अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, मलकपेट इलाका टिकलगुड़ा इलाके में ऑल इंडिया पयाम इंसानियत फोरम की जानिब से ब्लड डोनेशन लगाया गया, जिसमें कई लोगों ने हिस्सा लिया। वाज़ेह रहे कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इंसानियत के लिए काम करता है और ह्यूमैनिटी के लिए काम करता है, एकता के लिए काम करता है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो। ज़रूरी है कि ऐसे कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने की, और हमारे जो मुल्क में, हमारे जो स्टेट में, हमारे जो शहर में कुछ लोगों की जानिब से जो इत्तेफाक ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है मज़हब के नाम पर, वहीं पर ऐसे ऑर्गेनाइजेशन मज़हब को जोड़ने का काम करते हैं। उम्मीद करते हैं कि ऐसे ऑर्गेनाइजेशन और काम को अंजाम दें ताकि गंगा जमुना जो तहजीब हमारे शहर हैदराबाद की है वो बरकरार रहे। शेख शफीक की ये रिपोर्ट देखिए। बाजू गाड़ी है भाई, रास्ता चोरी हो गई। पैसा भी इधर आइए, हेमंत भाई थोड़ा पैसा भी इधर आइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह ऑल इंडिया तहरीक पयाम इंसानियत ईस्ट ज़ोन हैदराबाद की तरफ से ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया है। इसकी एक वजह है, वो वजह ये है कि फ़ेसबुक पर और बहुत सारी मीडिया के ज़रिए बात की इत्तला मिली थी कि तलस्मिया एक मर्ज़ है जो छोटे बच्चों से, पैदाइश से लेकर बड़ी उम्र तक के लोगों को होता है, जिसमें हर 15 दिन में ब्लड चेंज करना पड़ता है। तो वहाँ की जब सेंटर पे हम लोग विज़िट किए और वहाँ के लोगों की सूरत हाल का जायज़ा लिए, तो हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ और दर्द महसूस हुआ कि इन मासूम बच्चों को अल्लाह की तरफ से एक आज़माइश है, और इस आज़माइश से निकलने के लिए इंसानी बुनियाद पर हम क्या कर सकते हैं। तो हमने उस बात को महसूस किया और ज़रूरत को महसूस किया कि वहाँ ब्लड डोनेशन किया जा सकता है। लिहाजा ईस्ट ज़ोन हैदराबाद के तमाम वॉलंटियर्स और मेंबर्स ने मिल के बात का ऐलान किया कि यहाँ पर इंशाअल्लाह एक ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में लाया जाएगा, जिसके ज़रिए से उन मासूम बच्चों की जान बचाई जाएगी। खून एक इंसान के अंदर से बनता है और वो इतनी बड़ी नेमत है कि जब किसी को डोनेट करो, जब उसके पास खून पहुंचता है और जब वो ब्लड चढ़ाया जाता है तो उसके चेहरे पे जो मुस्कुराहट आती है, उसको देखकर दिल को एक सुकून मिलता है कि हमने किसी इंसान को, इंसानी ज़िंदगी और उसकी जान को बचाने के लिए जो छोटी मोटी खिदमत की है, उससे एक पूरे ख़ानदान में जो खुशी हासिल होती है, उससे हमें बड़ा सुकून मिलता है। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम आगे भी ब्लड डोनेशंस करेंगे। तहरीक पयाम इंसानियत ईस्ट ज़ोन हैदराबाद
کرائم ٹوڈے آپ کے چینل کا شکر گزار ہے کہ انہوں نے اپنا وقت نکالا اور یہاں آئے اور ہمیں کوریج کیا کہ ہم آپ کے بہت بسم اللہ الرحمن الرحیم. آل انڈیا پیام انسانیت فورم جس کا مرکز لکھنؤ میں ہے، یہ تلنگانہ کی ایسٹ زون کی برانچ ہے. اس کے تحت آج یہاں بڑے پیمانے پہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد عمل میں آیا ہے، جس میں خاص طور سے تلہسمیہ کے جو پیشنٹس ہیں ان کو ہر 15 دن میں 1 یونٹ خون چڑھانا ضروری ہوتا ہے. یہاں ہمارے تلنگانہ اور حیدرآباد میں بھی بہت سے اس کے پیشنٹ ہیں. آل انڈیا پیام انسانیت یونٹ ایسٹ زون نے اس ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے آج یہ کیمپ منعقد کیا ہے. یہاں توقع ہے کہ تقریباً 150 کے قریب 150 سے زیادہ نوجوان خون کا عطیہ دیں گے، جو ایسے بچوں کو جن کو تلہسمیہ کا مرض ہے ان کو دیا جائے گا. یہ ہمارا خون کا ایک قطرہ حقیقت میں انسانوں کی زندگیوں کو بچانے کے لیے یہ بہت بڑی قربانی ہے. اگر آدمی اپنی کسی بھی کوشش سے کسی کی جان بچاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس دنیا میں بھی اس کی زندگی میں برکت عطا کرتے ہیں. وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو اس کو اللہ تعالی ثواب بھی عطا کرتے ہیں. اس لیے ہم یہ اپیل کرتے ہیں آل انڈیا پیام انسانیت فورم ایسٹ زون کی جانب سے کہ بڑے پیمانے پہ اس میں ہمارے نوجوان ساتھی شریک ہوں. اس میں کوئی مذہب کوئی مسلک نہیں، انسانیت کی بنیاد پہ کہ آپ اپنا خون دیکھیں گے تو لال رہے گا، کسی اور کا بھی دیکھیں گے تو لال رہے گا. انسانی بنیادوں پر یہ کام کیا جا رہا ہے. جتنے بھی لوگ نوجوان شریک ہیں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کی تمام ٹیم کو میں میری جانب سے مبارکباد دیتا ہوں. جیسے کہ اس وقت سب سے زیادہ ضروری ہے یہ خون کا عطیہ جو یہاں پر دیا جا رہا ہے، آج اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. اور جو تلسمیہ پیشنٹس کے لیے جو آپ لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں یہ قابل مبارکباد ہے، اور یہ پوری انسانیت کے لیے جو ایک قسم کی مدد ہے. میں اپنی جانب سے مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں جو آگے بڑھ کر اپنا خون کا عطیہ یہاں پر دے رہے ہیں. شکریہ. The organizers of this camp, blood donation is the most noblest cause on the earth. اس کا کوئی الٹرنیٹیو نہیں. فوڈ خالی زمین میں بن سکتا، بلڈ خالی انسان کے بدن میں بن سکتا ہے. اس کا کوئی اتنا سائنس کے ایڈوانسمنٹ کے باوجود بھی دوسرا کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہے. پینڈیمک کے کارن وجہ سے جو ہے کئی لوگوں کا ڈر کے باہر نکلنے سے دقت ہونے سے جو ہے نیڈی پیپل کو بلڈ ملنا بہت مشکل ہو گیا تھا. دس از دا نیڈ آف دا آور. So I really appreciate their efforts and also congratulate and thank all the donors those who have come forward. لوگ جو بلڈ دینے کے لیے آگے آئے ہیں ڈونرس، ان کو ہماری طرف سے and I thank them profoundly. آج کا یہ ہمارا بلڈ ڈونیشن کیمپ آل انڈیا پیام انسانیت فورم کی یہ حیدرآباد ایسٹ زون کی جانب سے منعقد کیا گیا. یہ ایک ایسا عظیم الشان کام ہے جس سے انسانیت کو حیات دینے کا کام ملتا ہے، یعنی انسانیت کی جان کو بچانا یہ ایک بہت بڑا کام ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ کسی ایک آدمی کی جان بچا لینا. اللہ نے قرآن میں جو لفظ استعمال فرمایا ہے کہ آدمی فرمایا، آدمی کی اولاد، چاہے وہ کوئی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا ہو، کسی بھی ذات سے تعلق رکھنے والا ہو. جیسے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. جو کوئی کسی ایک آدمی کی جان بچانے کا ذریعہ بن جاتا ہے، کسی کی جان کو بچا لیتا ہے، گویا کہ وہ پورے انسانوں کو بچاتا ہے، اس کو بہت بڑا ثواب ملتا ہے. اسی طرح ہر مذہبی کتاب میں انسانوں کی خدمت کے متعلق بہت اچھی باتیں ہیں، ان کی بڑی ہمت افزائی کی گئی ہے اور ان کے لیے ثواب اور برکت، ان کی زندگیوں میں برکت کی باتیں کی گئی ہیں. چاہے وہ ہندو مذہب کی کتابیں ہوں، چاہے وہ بائبل ہو، انجیل ہو، ہر مذہب کی کتاب میں ایک انسان کی خدمت کو سراہا گیا ہے، یعنی اس کی اچھائی کو بیان کیا گیا، ہمت افزائی کی گئی ہے. اس لیے بھائی بھی ہے، ہمارے ہندو بھائی بھی ہیں، کرسچن بھی ہیں. یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ خدا تعالیٰ جو ہے ہم سے انسانوں کے لیے کام کرنے کی ہم کو موقع دیا ہے اور ہم کو توفیق دی ہے. یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے. اور ہمارے اس پروگرام میں ماشاءاللہ MLA صاحب بھی تشریف لائے اور ہمارے حیدرآباد کے تمام زون کے جو ذمہ دار حضرات ہیں مولانا الیاس صاحب بھی تشریف لائے. اب ہمارا یہ حیدرآباد ایسٹ زون کا جو کام چل رہا ہے اس میں ہمارے امبر پیٹ، ملک پیٹ اطراف اور گھٹکے سر تک کے
तकरीबन 250 नौजवान इससे जुड़े हुए हैं, जिसको लेकर चलते हैं हमारे मौलाना सैयद कुतुबुद्दीन नदवी साहब। मैं भी साथ में हूँ, लेकिन सबसे ज़्यादा मेहनत जो है वो मौलाना कुतुबुद्दीन साहब की है कि माशाल्लाह इन सब नौजवानों को जोड़ के एक इंसानियत का ये काम कर रहे हैं और इंसानियत का पैगाम पूरे हमारे भारत देश में फैला रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा काम है। दुआ है कि अल्लाह इसको हमारे इन कामों को कबूल कर ले। सेल वर्ल्ड। हे, अगर आप मोबाइल फोन खरीदने की सोच रहे हैं तो चले आइए सेल वर्ल्ड की शोरूम में। यहाँ पर सारे ब्रांडेड मोबाइल, CDMA4 और एडिशनल एक्सेसरीज दस्तयाब है। मोबाइल फोन की दुनिया में भरोसेमंद नाम सेल वर्ल्ड, द मोस्ट ट्रस्टेड नेम इन मोबाइल फोन सिंस 1999 एट योर सर्विस। सेल वर्ल्ड।